أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لعنة الله على القوم الظالمين. ظالموں پر ہمیشہ اللہ کی لعنت رہی ہے اور قیامت تک ظالموں پر لعنت رہے گی. اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ دنیا میں جہاں جہاں بھی شیعہ رہتے ہیں انہیں کے اوپر ظلم کیا جا رہا ہے, اور اس کا ایک سبب یہ ہے کہ وہ ہمیشہ شیعہ جو ہیں وہ ہمیشہ مظلوم کا انہیں ساتھ دیا ہے, ہمیشہ ظالم کے مخالف ہو رہے ہیں. اس وقت صرف شیعہ ہے کہ جو مظلوم فلسطینیوں کا ساتھ دے رہے ہیں. 57 عرب ملک ہیں جس میں 56 ملک ایسے ہیں کہ جو امریکہ اور اسرائیل کے غلام بنے ہوئے ہیں, اور صرف اکیلے شیعہ ہیں جن کے پاس کوئی نہ طاقت ہے نہ قوت ہے نہ لشکر ہے نہ فوج ہے. اس کے بعد بھی وہ حکومت سے ٹکرا رہے ہیں اور اسرائیل جیسے ظالم سے وہ ٹکر لے رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ سازشیں ہو رہی ہیں شیعوں کے خلاف. امریکہ کے جو ایجنٹ ہیں, جو اسرائیلی ایجنٹ ہیں, وہ شیعوں کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں تاکہ توجہ جو ہے وہ ان کی طرف سے ہٹ جائے. لہذا آپ دیکھ رہے ہیں کہ داعش کیا چیز ہے, یہ بھی امریکہ اور اسرائیل کے برائے ہوئے ہیں. آج تک امریکہ کے خلاف داعش نے ایک لفظ نہیں کہا, اسرائیل کے خلاف ایک لفظ نہیں کہا. طالبان کیا ہے؟ طالبان بھی امریکہ کے بنائے ہوئے ہیں, ٹوٹل 100% امریکہ کے بنائے ہوئے ہیں. لہذا امریکہ کے مفادات کے لیے کام کرتے ہیں. آج تک امریکہ کے خلاف ایک لفظ ان کی زبان سے نہیں نکلا, آج تک اسرائیل کے خلاف ایک لفظ ان کی زبان سے نکلا. تو ظاہر ہے کہ جب ایک لفظ بولنے کی ہمت نہیں ہے تو مقابلہ کیا کریں گے؟ صرف شیعہ مقابلہ کر رہے ہیں. لہٰذا آپ شیعوں کے خلاف انہوں نے ہر طرف شیعوں کے خلاف اقدام انہوں نے کر رکھے ہیں, اور یہاں کے اوپر آپ دیکھ رہے ہیں کہ جگہ جہاں شیعوں کو مار رہے ہیں. پاکستان میں آپ دیکھیں کہ کس طرح سے وہ ظلم کر رہے ہیں, اور پاکستانی حکومت کھل کر ساتھ دے رہی ہے. اس کا ثبوت ہے, اس کا ثبوت یہ ہے کہ ایران نے دہشت گردوں کو مارنے کے لیے دو ایک راکٹ پھینک دیے تھے, تو جواب میں انہیں بھی راکٹ پھینکے ہیں. پاکستانی نے ارے صاحب ہمارے سرحد کے خلاف ورزی ہوئی ہے, ہم اس کو برداشت نہیں کر سکتے. اور مسلسل افغانستان سے راکٹ جو ہے پرا چرار پر, اور وہاں کے جو شیعہ آبادی وہ برس رہے ہیں, وہ کہیں ان کی غیرت نہیں آواز دے رہی ہے کہ صاحب یہ ہماری سرحد کی خلاف ورزی ہو رہی ہے, یہ افغانستان سے راکٹ کیسے آ رہے ہیں, ہم بھی جواب دیں گے. اس کا مطلب ہے کہ کھلی ہوئی جو ہے وہ یہ ظالموں کا ساتھ دے رہے. پاکستانی گورنمنٹ جو ہے یہ ایجنٹ ہے, یہ ایجنٹ ہے ظالموں کی, یہ ایجنٹ ہے امریکہ کی, یہ ایجنٹ ہے اسرائیل کی. لہذا آپ دیکھیں کہ وہاں سے طالبان اندر گھس کے آتے ہیں, مارتے ہیں شیعوں کو, پھر واپس چلے جاتے ہیں. فوج وہاں پر کیا کر رہی ہے؟ جو سرحد کے محافظین وہ کیا کر رہے ہیں؟ اس کا مطلب کہ وہ سرحد کے محافظین جو پاکستانی ہیں وہ ملے ہوئے ہیں ان ظالموں کے ساتھ, کھل کے آتے ہیں اور کھل کے واپس جاتے ہیں, اور وہ کوئی ڈر نہیں ہے. ابھی جو انہوں نے ایک مظلوم کو چھری پھیری گلے کے اوپر, کہ جس طرح سے بھیڑ بکریوں کا ذبح کیا جاتا ہے, اس طرح سے ایک شیعہ مومن کو, بلکہ شیعہ عالم کو انہوں نے ذبح کیا, اس میں باقاعدہ ذبح کیا, اور کھلے عام وہ کیمرے کی طرف باقاعدہ رخ کیے ہوئے ہیں. اس کا مطلب ہے کوئی یقین ہے کہ میرا ہمارا کوئی کچھ نہیں بگاڑ پائے گا.